बड़ी मेहरबानी दूर से अब चले आए। एक गलतफहमी इस मुल्क में फैला दी गई है कि एक आदमी है जो बागी है, उसको हर हाल में कंट्रोल करना है, उसकी तमाम कुव्वत को तोड़ना है। ये तस्वर गलत है। वो आदमी इसलिए सिंबल बन गया है कि वो सख्तियां बर्दाश्त कर रहा है। ये लड़ाई एक आदमी की नहीं, ये 25 करोड़ इंसानों की लड़ाई है। जो भी इसके लिए कुर्बानी देगा वो हमारा हीरो होगा। 25 करोड़ इंसानों के इस मुल्क में जब से शुरू से हुआ था, फिर ये मुल्क टूटा इनकी अयाशियों की वजह से। आज जो हुकूमत कायम है जर और जोर की बुनियाद पे, गोल्डन गन्स की बुनियाद पे, लोगों का सुकून छीन के, लोगों का वोट जर और जोर की बुनियाद के, बंदूक की ताकत पे छीन के इलिजिटिमेट नाजायज हुकूमत इस मुल्क पे काबिज है। और फिर उसे तुर्रा इम्तियाज ये कि उसे गरीब इंसानों के मुंह को खून लग गया, छोटे बच्चों को गोलियां मारी, मजहबी लोगों को गोलियां मारी, अब शरीफ औरतों को हमारे इर्द गिर्द हमारी बहनें खड़ी हैं, लोगों के घरों में इंसानों की बेहरमती की है। इस किस्म की हुकूमत के खिलाफ न खड़ा होना बेइज्जती भी है, बेगैरती भी है और मुसलमानी से इनकार भी है। कुरान करीम की भी कहता है, रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस है कि सबसे अफजल जहाद जालिम हुक्मरान के सामने खड़ा होना है। खुदा न खास्ता अगर हमारे मुल्क पे कोई और फौज काबिज होती, खारिजी फौज काबिज होती, उसने भी तो यही करना था। हमारी बहन बेटियों को पीटना था, हमारी बहन बेटियों की बेइज्जत लूटनी थी, हमारे छोटे बच्चों को जेलों में दुनिया जान की इज्जतें देनी थी। इसके खिलाफ खड़ा होना रब्बिल आलमीन का हुक्म है। हम मुतमईन हैं, हमारी इमदाद पे कुरान करीम की गवाही मौजूद है। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जालिम और मजलूम की लड़ाई में मैं मजलूम के साथ हूँ। हम मजलूमों के साथ हैं, अल्लाह हमारा साथी है। अगर कोई पागल जर्नेल कोई सारी जिंदगी का वो लेके बैठा प्रेसिडेंट या शाहबाज या कोई और पागल इसमें मुब्तला है कि अल्लाह के अवाम के मुकाबले में वो खड़े होंगे, नामुमकिन है। तुम्हारा अंजाम, तुम्हारी ताकत फिरौन से ज्यादा नहीं। फिरौन लोगों के नरीना बच्चों को ज़बह करता था और औरतों को, बच्चों को बेइज्जती के लिए जिंदा रखता था। उन्हीं मजलूमों में से अल्लाह पाक ने एक इंसान पैदा किया, फिरौन के घर में उसकी परवरिश हुई, वो इस जुल्म के खिलाफ खड़ा हुआ। फिरौन तमाम तर अपनी रऊनियत और फिरौनियत के बाद बेरे कुलज़म में या बेरे उफलाने में डूब गया। हमने वक्त के फिरौनों के खिलाफ अलम बगावत बुलंद किया है। ये हमें हुक्म है आइन का, ये हुक्म है हमें हमारी हिम्मत और गैरत का, ये हमें हुक्म है कुरान करीम और उसके पैगम्बरों का। हमने बढ़ना है। गलत हुआ है सारी जिंदगी पर, कहीं नहीं हुआ। अल्लाह पाक कुरान करीम में बार बार कहते हैं कि सिवाय मेरे सब का एहतसाब होगा, सबसे पूछगछ होगी। यहाँ NRO के बाद 9,000 क्रिमिनल केसेस माफ करवाने के बाद अभी तक लोगों की मुआफ़ी वाली इब्तिदाई ख़त्म नहीं हुई। पार्लियामेंट हम क्या चाहते हैं? लोग कहते हैं मुज़ाकरात। आप हमारे जर्नलिस्ट भाई हैं, हम आपको इख्तियार देते हैं, जाएं पाकिस्तान की पार्टियों से मिले, 5 बातों पे उनसे वादा ले लें। ये मुल्क या आइन की हुक्मरानी होगी, लोगों के वोटों से मुंतखब ताकत, पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी। हर इदारा अपने फ्रेम में रहते हुए आइन के तहत खिदमत करेगा। लोगों के सूबों में जो वसाइल हैं वो लोगों की खिदमत में होंगे। यहाँ लोगों के कल्चर का, लोगों की ज़बानों का एहतराम होगा। जाएं पाकिस्तान की सियासी पार्टियों से इस पे दस्तखत करवाएं, इमरान से दस्तखत हम करवाएंगे। और अगर किसी को ये खतरा है कि खुदा न खास्ता इमरान जेल से निकल के प्रोसिक्यूशन करेगा, लोगों को मारे पीछेगा, उसकी भी हम आपको जमानत दे देंगे, लेकिन एक शर्त पे। आए पाकिस्तान को नए सिरे से शरीफ इंसानों का जमहूरी मुल्क, तमाम 25 करोड़ इंसानों की इज्तिमाई दानिश से एक अच्छा सोशल कॉन्ट्रैक्ट
یہ اس خطرات کو نہیں جانتے. آج کوئی بھی صوبہ، سندھ یا بلوچستان کا صوبہ یا خیبر پختونخوا کا صوبہ، کوئی بھی صوبہ یہ مطالبہ کر سکتا ہے کہ آپ نے ہمارے سوشل کانٹریکٹ کو ختم کر دیا ہے، ہم آپ کے ساتھ نئے آئین چاہتے ہیں، ہمیں ایک نئی آئین کے لیے آئین ساز اسمبلی دو. اس سے بحران بہت شدید ہو جائے گا. ہمیں حکمرانی کی ضرورت نہیں ہے، ہم حکمران نہیں بننا چاہتے. ہمارا آئین اپنی اصل شکل میں ہمیں ہمارے حوالے کر دو، ورنہ ہم نے گلی کوچے میں گانا ہے، گلی کوچے میں ہم نے ڈول پیٹنا ہے، گلی کوچے میں مسجدوں میں امام بارگاہوں میں ہم نے آپ کے خلاف عوام کو منظم کرنا ہے. اور جب عوام منظم ہو گئے، خدا کے عوام کے سامنے کوئی نہیں ٹھہر سکتا، تم بھی نہیں ٹھہر سکو گے. ہمیں دکھ ہے، ہم اپنی بہنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آئے تھے. عورتوں کو اب ہمارے لوگ کہتے ہیں، ہمارے پشتون بلوچ پنجابی ان کو واشی کہتے ہیں. عورت میدان جنگ میں بھی معاف ہوتی ہے. آج بھی مومن ایجنسی میں اگر کسی کی دشمنی ہو، کسی نے کسی کا باپ مارا ہو، کسی نے کسی کے پیارے مارے ہوں، اس کے ساتھ اگر کوئی بہن جا رہی ہے تو وہ معاف ہے کہ بھائی اس کے ساتھ بہن جا رہی ہے. لوگ بہنوں کا، ماؤں کا احترام کرتے ہیں. آپ بسم اللہ کر کے چل پڑیں، بسم اللہ کر دیجئے اپنی فرعونیت. جو فرعون کا اشر ہوا تھا، جو نمرود کا ہوا تھا، آپ کا بھی وہی اشر ہوگا. گاڈ بلیس یو. ہماری ایک بات اور ہم سب کہہ رہے ہیں، عمران خان کی بہنیں کھڑی ہیں، ہمیں کسی جرنیل سے، کسی شریف صاحب سے، کسی زرداری سے ذاتی کوئی دشمنی نہیں. سارے جرنیل پاکستان کے جرنیل ہیں. لیکن جو ہمارے آئین کو چھیڑے گا، چاہے وہ جج ہوگا، چاہے وہ جرنیل ہوگا، چاہے وہ کوئی اچکزے ہوگا، چاہے میرا باپ ہوگا، چاہے مولانا صاحب کا فرزند ہوگا، ہم اس کا ہاتھ روکیں گے اور اس کو ہر صورت میں اس لائن پہ لائیں گے جس کے تحت یہ ملک بناتا. یہ ملک رضاکارانہ فیڈریشن ہے. اس ملک کی آئین کی فاؤنڈیشنز ہیں. اگر ایک پارٹی کو 100% بھی ووٹ ملے، وہ آئین کی بنیادوں کو نہیں چھیڑ سکتا. آئین کی بنیادیں یہ ہیں کہ یہاں سول بالادستی ہوگی، ہر انسان چھوٹا غریب بوڑھا ماں عورت بہن قانون کے برابر ہوں گے، آئین کی حکمرانی ہوگی، پارلیمنٹ سیولین طاقت کا سرچشمہ ہوگی. یہ ہمارا پاکستان ہے، یہ زندہ باد. باقی اس قسم کا پاکستان جو یہ بنا رہے ہیں، یہ ہم ان کو بننے نہیں دیں گے. گاڈ بلیس یو. سیاسی لوگ ہیں، عمران بھی سیاسی. آج جان میں آپ نے دیکھا ہوگا آرٹیکل انہوں نے لکھا تھا بنگلہ دیش کی حسینہ واجد کے بارے میں. اس میں بین سطور یہی تھا کہ جب تم یہ کرو گے آپ کا انجام یہی ہوگا. آپ وہ بھی نہیں کر سکے ہیں. حسینہ واجد بنگلہ دیش کی اکانومی کو بہت آگے لے گئی تھی، اکانومی کو دوسرے اس میں. لیکن جب عوام کی بپرے ہوئے انسانوں کی طاقتوں کے سامنے آئی، وہ غریب اسے ملک چھوڑنا پڑا. اور آج ان کی ایبسینشیا میں she was sentenced to death. یہ نہیں کہ ہم خدا نخواستہ کسی کو پھانسی پہ چڑھائیں گے، لیکن عوام کا غضب و غضب جب آپ عوام کے بنیادی حقوق کو چھوڑتے ہیں، جب آپ بنیادی آزادیوں کو توڑتے ہیں، جب آپ پریس پہ کا ایکٹ لگاتے ہیں، جب آپ ججوں کے منہ بند کرتے ہیں، پھر لوگ بغاوت پہ اتر آتے ہیں. اچھا 3-4 دفعہ میں سن چکا ہوں آپ سے کسی حوالے سے کہ نام پانی پیٹنے سے سائن لے کے آئیں گے، اور آپ اعلان بھی کر چکے ہیں میڈیا کے ذریعے. کیا وہاں سے رسپانس آیا آپ کو؟ کوئی رسپانس نہیں. میں عمران خان کا چاچا ہوں. میں عمران خان کا چاچا ہوں. جو کہہ رہا ہوں کانفیڈنس سے کہہ رہا ہوں. یہ اس کی بہن ہے. آپ بندہ پڑھیں، توبہ کریں، آپ استغفار کریں. سیاسی جماعتوں کی طرف سے آپ کو اس آفر کی کوئی رسپانس آیا سیریس لیول پہ؟ اگر آیا بھی آپ کو تو نہیں بتا سکتے. آئے گا، کیوں نہیں آئے گا. اچھا سوچنے والا آدمی، کوئی بھی آدمی، شریف آدمی اس قسم کی حکومت کو نہیں برداشت کر سکتا. کیا سب عالم لوگ ہیں. الرحمان کو آپ یہ بتائیں گے، الرحمان جانتا ہے کہ کسی بھی انسان کو سادہ میں فرق نہیں بلکہ عمر بھر کے پہلے ہی انہوں نے ہمیں قتل کیا ہے، پہلے ہی انہوں نے ہمارے بچوں کی بے عزتیاں کی ہیں، پہلے ہی ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو گولیاں ماری ہیں. اب آپ نے یہ ڈگڈگی بھی ان کے گلے میں ڈال دی. یہ جو قتل کرو گے کوئی نہیں پوچھے گا، ہم پوچھیں گے. ہمارے بچوں کو جو قتل کرے گا وہ سے ہم پوچھیں گے.